अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। मैं हूं सिद्रा इकबाल। उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। इस वक्त जी जगह जगह पड़ाव डालता हुआ इमरान खान साहब का कारवां इस्लामाबाद की तरफ रवा दवा है। हमारी इतलात के मुताबिक और लेटेस्ट जराये के मुताबिक 11 नवंबर को इंशाल्लाह इनके इस्लामाबाद पहुंचने की तैयारी है। लेकिन इस्लामाबाद वालों का क्या कहना जी, ठीक से छुपते भी नहीं हैं और सामने आते भी नहीं। एक तरफ कहा जा रहा है कि 30,000 सिक्योरिटी एहलकारों की नफरी इस वक्त इस्लामाबाद के मुख्तलिफ शहरों पे यानी एरियाज में सड़कों पे तैनात है, और दूसरी तरफ राना सनाउल्लाह साहब का कहना है कि इमरान खान साहब के जलसों में और उनके इर्द गिर्द सिर्फ 2-3 हजार लोगों का मजमा है। सवाल ये पैदा होता है कि इन 2-3 हजार के लश्कर के लिए फिर 30,000 सिक्योरिटी एहलकारों की तैयारी क्यों की गई है। इसके अलावा जी और ख्वाहिशा का भी इज़हार किया। राना सनाउल्लाह साहब का कहना है कि अगर इमरान खान साहब की जो गिरफ्तारी है वो अमल में आती है तो उनको बलोचिस्तान की मच जेल में रखा जाएगा। अख्तर मेंगल साहब से ये वादा किया है, और दूसरा ये कि ये सियासतदानों की रहने की जेल है। आइए आपको सुनवाते हैं सबसे पहले कि इंटीरियर मिनिस्टर राना सनाउल्लाह साहब ने क्या कहा। तक चलती रहेगी। कोई ये गलत फहमी ना समझे इस्लामाबाद जाके हमारा ये तहरीक खत्म हो जाएगी। ये तहरीक अगले 10 महीने तक चलती रहेगी। जब तक इलेक्शन नहीं होंगे हम कभी इन चोरों को तस्लीम नहीं करेंगे। अच्छा जी, ये खान साहब का शॉट आपके सामने चल गया। राना सनाउल्लाह साहब का शॉट हम थोड़ी देर में चलाते हैं, लेकिन इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं फवाद चौधरी साहब। आइए उनसे गुफ्तगू करते हैं, जानते हैं कि सूरत हाल किस तरफ बढ़ रही है। अस्सलाम वालेकुम फवाद साहब। जी सर, हजार ख्वाहिशें ऐसी हर ख्वाहिश पे दम निकले। मुझे ये बताइए 11 नवंबर को इंशाल्लाह पहुंचना है इस्लामाबाद, लेकिन दूसरी तरफ FIA ने फौरन खान साहब को आज ही तलब किया है, तो इस हवाले से आप क्या कहेंगे? देखिए, वो तो करते रहेंगे। पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली इस वक्त जो एक हुकूमत है उसकी कांपे टांग रही है। उनके लोग जो है वो सिर्फ उनका सहारा ही सिर्फ जो है वो एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स है, और वो रिलाय कर रहे हैं कि अपना जो फोर्स है उसके ऊपर खड़े। मोरालिटी के ऊपर तो उनका कोई काम नहीं है। 37 इलेक्शन हुए हैं जब से लो कॉन्फिडेंस वोट हुई है, उनमें 29 जीती थी, यानी 75% से ज्यादा इलेक्शन P12 जीती है। फिर इस तरीके से वालेहाना लोग निकल रहे हैं। गखर जैसे गखर मंडी जैसे छोटी से टाउन के अंदर जिसकी आबादी 20,000 है, वहाँ पे सियालकोट से काफिला आया था, वहीं से हजारों लोग आप आगे आज वजीराबाद पहुंचेंगे। देखते हैं, हम अपनी मर्जी से। फवाद साहब, अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक कोई ऐसा नाखुशगवार वाकये की हमारे पास इत्तला नहीं आई। यकीनन एक बड़ा अफसोसनाक बात ये थी कि सदफ नईम एक रिपोर्टर की जाँ बहक होने की खबर सामने आई है, लेकिन दैट वाज एन एक्सीडेंट। मुझे ये बताइए कि इतना बड़ा मजमा जब इस्लामाबाद पहुंचेगा, यकीनन जज्बाती भी हैं लोग, एक इनकलाब चाहते हैं, इलेक्शन की अनाउंसमेंट चाहते हैं। कहीं ऐसा तो नहीं है कि ये PTI की लीडरशिप के मुनाफी जाकर कोई इकदाम उठा ले, जैसा कि हुकूमत को खदशा है? नहीं, अभी तक भी अगर ये नहीं हुआ, इसीलिए नहीं हुआ कि PTI जैसी एक पार्टी और इमरान खान जैसा लीडर पाकिस्तान में ये जो प्रेशर है इस वक्त उसको स्ट्रीमलाइन कर रहा है। अदरवाइज तो पाकिस्तान में सूरत-ए-हाल श्रीलंका से मुख्तलिफ नहीं है। तो लोग नौजवान है, 60%, 66% हमारे बच्चे जो है वो 28 साल से कम के हैं, और उनमें बड़ा गुस्सा है पाकिस्तान में निजाम के खिलाफ। और ये जो बंद कमरों में बैठ के हमारे फैसले होते हैं वो अवाम मुझे रिजेक्ट करती है। ना हमारा इदारों पे कोई एतमाद है, ना इससे सिस्टम पे कोई एतमाद है। लोग इसको तब्दील करना चाहते हैं, और मेरे ख्याल में इट्स अ टाइम हम खुद ही ये लोग खुद ही रियलाइज करें, और हमें जो है वो एक स्मूथ इलेक्शन। बिल्कुल फवाद साहब, मज़ाकरात का जब भी जिक्र किया गया, खान साहब ने कहा उसका वक्त गुजर गया है, अब तो इनकलाब आ चुका है। लेकिन दूसरी तरफ हम ये भी देखते हैं कि नवाज शरीफ साहब ने PMLN के चेयरमैन होने के नाते शहबाज शरीफ को कहा है कि कोई मज़ाकरात ना हो। इस पे आपका रद्द अमल क्या है? नवाज शरीफ साहब की से इस मैटर में जो है, और 13 जमातें PDM की इस पे खामोश हैं, आपका रद्द अमल? ये तो चूंकि पोलिटिकल लोग नहीं है तो ऐसी बात करेंगे। कोई भी पॉलिटिकल पार्टी है वो कैसे मुज़ाकरात से कभी कहेगी कि हमने नहीं करने हैं। बातचीत के अलावा क्या सोल्यूशन होगा?
ظاہر ہے کہ بات چیت ہم تو اوپن ہیں. ہم نے عارف الوی صاحب کو مینڈیٹ دیا ہوا ہے. عارف الوی صاحب نے اپنا ایک پورا جو میتھڈالوجی ہے وہ جوائنٹ سیشن سے اپنے خطاب میں سامنے رکھی تھی, اور آئی تھنک دس از اے وے جس کا سولوشن جو ہے وہ بات چیت سے ہو, پولیٹیکل ہو, بجائے اس کے کہ لوگ پھر ان کو خود ہی کوئی سولوشن نکالے, وہ سولوشن خطرناک بھی ہو سکتا ہے. فواد صاحب, اس وقت جتنے صحافیوں سے, تجزیہ کاروں سے میری گفتگو ہوئی ہے, سب اس کو ایک الارمنگ سائن لے رہے ہیں. جس طرح سیکیورٹی اہلکاروں کو, اسٹیٹ کو بالکل آمنے سامنے پیسفل پروٹیسٹرز کی کیا جا رہا ہے. اندیشہ ہے یقیناً چیزوں کے بگڑنے کا, اور اپنے طریقے سے وہ دارالحکومت اسلام آباد کی حفاظت پہ مامور ہیں. لیکن ساتھ ہی کل ہم دیکھتے ہیں کہ بیان جسے رانا ثناء اللہ صاحب نے دیا, جس میں وہ خواہش مند ہے عمران خان صاحب کی گرفتاری کے حوالے سے, اس پہ آپ کا رد عمل؟ امکانہ بات ہے نا, لیکن رانا ثناء اللہ تو ایسے سے ایکٹ کرتے ہیں جیسے وہ جو وہ ہے, ایکٹ لائک اے گنڈا, ناٹ ایز اے انٹیریئر منسٹر آف پاکستان. یہ پاکستان دنیا کی 5ویں بڑا ملک ہے, 7 ایٹمی طاقتوں میں شامل ہے, اور اس کا انٹیریئر منسٹر جو ہے وہ لگتا ہے کہ جوکر کو بنا دیا. اس کو بات کرنے کا ہی پتہ نہیں ہے. ہر وقت وہ سمجھتا ہے کہ دھمکیاں دینے سے پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. پہلے بھی انہوں نے ایسی گفتگو کی, زندگی میں ان کو بہت مار پڑی ہے اس طرح کی باتیں کرنے میں, لیکن ہوتا یہ کہ لوگ سیکھتے ہیں. رانا صاحب تو میرا خیال ہے بوڑھے ہو گئے ہیں, انہوں نے کچھ سیکھا نہیں ہے. یہ اسٹل وانٹس مور, تو کیا کہا جا سکتا ہے, اللہ نے ہدایت دی. فواد صاحب, ایک آخری سوال آپ سے. اس وقت جو لوگ آپ کے قافلے میں شامل ہونا چاہتے ہیں, ان کو کوئی پیغام اگر دینا چاہیں؟ ایک پیغام تو یہ ہے کہ جو لوگ پی ٹی آئی سے ہمدردی نہیں بھی رکھتے وہ بھی ضرور اس قافلے میں شامل ہوں, کیونکہ یہ کوئی صرف پی ٹی آئی کی لڑائی نہیں. اس نظام کو نہ بدلا گیا. اس پاکستان کے اندر اگر ہم نے عوام کو, جمہور کو ایک طاقت کا منبع نہ بنایا, پاکستان کبھی آگے نہیں جا سکے گا. یہ موقع ہے تمام لوگوں کے لیے اس نظام کے اندر, اس نظام کو بدلنے کے لیے اپنا حصہ ڈالیں. آج عمران خان وزیر آباد ہوں گے, کل عمران خان ڈالا موسیٰ اور کھالیہ کے علاقوں میں ہوں گے, اور پھر انشاءاللہ جیلوں میں داخل ہوں گے. تو جہاں جہاں پہ آپ کو موقع مل سکتا ہے آپ اس میں حصہ ڈالیں. عورتیں آئیں, بچے آئیں, فیملیز آئیں. ابھی تک یہی ماحول ہے. تمام ایسے لوگوں میں فیملیز آ رہی ہیں, بچے آ رہے ہیں, اور انشاءاللہ اسی کو آگے لے کر چلیں گے. بہت بہت شکریہ. فواد چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اچھا جی, فردی اس وقت جو گنت ہوتی ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے. کل بھی ہم جب بات کر رہے تھے تو سوال پھر ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے کسی بھی جمہور میں یہ آتا ہے کہ کتنے لوگ ایک خاص سوچ کے, ایک خاص فکر کے حامی ہیں. اس وقت خان صاحب کے ساتھ ایک بڑا مجمع موجود ہے. دیکھنا یہ ہے کہ صرف نمبر گیم پہ بات ہوتی رہے گی کہ اسلام آباد کتنے پہنچے, کن کا یہ خیال ہے, یا واقعی یہ کوئی تبدیلی لا سکے گا. لیکن دوسری طرف بار بار ہماری التجا ہوگی حکومت سے کہ اس معاملے کو ڈیفیوز آف کرنے کی اسٹریٹجی کی طرف کام کریں. اگر بیک ڈور ہو بھی رہا ہے, دیٹ نیریٹو ہیز ٹو کم ان دا فرنٹ. لیکن اس وقت ایسا لگ رہا ہے کہ حکومت ایک پیرالسس کا شکار ہے. صرف اور صرف سیکیورٹی بیف اپ کی جا رہی ہے اسلام آباد کی, لیکن حکومت کوئی پرو ایکٹیو قدم اٹھا نہیں پا رہی. ہمارے سامنے ہے 7-8 دن سے یہ کارواں روا دوا ہے اسلام آباد کی طرف, اور اس وقت تک یہ معاملہ ڈیفیوز ہو جانا چاہیے. ایک کھلے دل سے آفر ہونی چاہیے مذاکرات کی میز پر آنے پہ. اف دا گورنمنٹ کنٹینیوز ٹو ایکٹ ایز بزنس ایز یوزول کہ جی آنکھیں بند کر کے ہم کام کر رہے ہیں, یا کسی کو آگے چڑھائی کی اجازت نہیں دی جائے گی, ایک زور زبردستی غصے کا ماحول بنے گا, صورتحال بگڑنے کا اندیشہ ہے. یقیناً اس پہ آپ بھی سوچ رہے ہوں گے. سب سے پہلے آپ کو رانا ثناء اللہ صاحب کا جو ہم نے اسٹیٹمنٹ پہلے کا وہ سنواتے ہیں, اور اس کے بعد ایک خاص رپورٹ بھی ہوگی. لیٹس ٹیک اے لک ایٹ دیٹ اسٹیٹمنٹ. اچھا جی, مجھے پھر ہمارے ڈائریکٹر کہہ رہے ہیں کہ یہ اسٹیٹمنٹ ان کے پاس موجود نہیں ہے. آگے چلتے ہیں, آپ کو بتاتے ہیں کہ آج پوری دنیا میں پروجیکٹ مینجمنٹ کا دن منایا جا رہا ہے. سب سے پہلے تو جی میری ٹی وی دیکھ لئیے پورا کا پورا رپورٹ ذرا غور سے, لیکن بہرحال آپ کو دکھاتے ہیں کہ یہ آج کے دن سے پروجیکٹ مینجمنٹ کو کیوں ریلیٹ کیا جاتا ہے. لیٹس ٹیک اے لک.
انٹرنیشنل پروجیکٹ مینجمنٹ ڈے ہر سال نومبر کی پہلی جمعرات کو منایا جاتا ہے۔ اس دن کو منانے کا مقصد مختلف تنظیموں اور کارپوریشنز کے پروجیکٹس مینیجرز کی محنت اور کاوشوں کو تسلیم کرتے ہوئے انہیں سراہنا ہے۔ پوری دنیا میں کاروبار، کمپنیز اور غیر منافع بخش تنظیمیں پروجیکٹ مینیجر کو ملازمت فراہم کرتی ہیں۔ یہ پیشہ ور افراد کسی منصوبے کی منصوبہ بندی، حصولی اور عمل درآمد میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ بہت سے پروجیکٹ مینیجرز ہنگامی اور قدرتی آفات سے متعلق امدادی خدمات بھی فراہم کرتے ہیں۔ کوئی تعجب نہیں کہ پروجیکٹ مینیجرز کی عالمی مانگ بڑھتی جا رہی ہے۔ سال 2027 تک دنیا بھر کی تنظیموں کو پروجیکٹ مینجمنٹ کے عہدوں پر 87 ملین سے زیادہ افراد کی ضرورت ہوگی۔